ان کا دوہرا معیار ہے، دوہرے چہرے ہیں، دو نظام ہیں. وہ کہتے ہیں نا بٹو نظام، پیپل پارٹی کے اندر آئے بٹو نظام. کہتے ہیں پی اے سی کی مرکز میں چیئرمین شپ دینی ہے شہباز شریف کو، ارے ماما لگتا ہے وہ آپ کا. اور سندھ میں دینی ہے، ہم نے خود رکھنی ہے، آپ کو نہیں دینی. وہاں ہم سے کہتے، ہم سے نہیں کہتے کہ آپ سی او ڈی سائن کرو، یہاں کہتے سی او ڈی سائن کرو. پہلے آپ جو سگنیٹری ہو آپ تو اس کو مانو. ان کا سی او ڈی نہیں ہے، ان کو سی او سی ہے. یہ چارٹر آف کرپشن ہے، اس کو لے کے چل رہے ہیں. آج ہمارے بڑے ارادے بھی ہیں، ہماری تیاریاں بھی ہیں، لیکن ابھی یہ جو نئی ڈیولپمنٹ آئی ہے اس کے بعد ہم نے ابھی ڈیسائیڈ کرنا. ابھی تک ہم کل والے ارادوں میں قائم ہیں. بات یہ ہے کہ یہ کوئی اس لیے نہیں ہے، لوگوں کے لیے وہ پانی نہیں ہے صاف. سندھ کے عوام گٹروں کا پانی پی رہے ہیں، جہاں اول تو ہے نہیں، جہاں ہے وہ گٹروں کا پانی ہے. سندھ کے اسکولوں میں کتابیں نہیں ہیں، سندھ کے ہسپتالوں میں دوائیاں نہیں ہیں. آج نمرا کا کہیں واقعہ ہو جاتا ہے، کہیں شیرین گروہی کا واقعہ ہو جاتا ہے، کہیں ختیجہ کو مار دیا جاتا ہے، کہیں رمشا کو قتل کر دیا جاتا ہے. یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پولیس گردی ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ سندھ میں امن و امان خراب ہوتا جا رہا ہے. اور یہ لوگ صرف امن کی بھی آتے ہیں جواب دے، ایک اسمبلی کے ایک سوال کا جواب بھی ٹھیک نہیں دے رہے ہوتے. کہاں گئے ہماری قراردادیں، کہاں گئے ہمارے ایڈجنمنٹ موشن.